أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وَالَّذِي يُصَلِّي عَلَيَّ
وداعيا إلى الله
ساری کائنات میں سب سے عظیم چیز جو ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کے وسیلے سے ہی ساری کائنات ہے، یہ بہت سے جہان ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، جتنے بھی مخلوق ہیں وہ سب سے اشرف انسان ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے یہ جہان جو ہیں یہ اس سے بڑی بھی کمال ہے، جتنی بڑی ہستی ہے پوری جہانوں کی جو اللہ نے کی ہوئی ہے، یہ سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کے واسطے ہمیں ملی ہوئی ہے اور ہم ان کے اندر ملتی ہیں. میرا آپ کے لیے صرف ایک ہی پیغام ہے کہ جب ایمان کا حصہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرنا ہو، اور پیار کرنے کی جو بنیادی پوائنٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جو جس سے آپ پیار کرتے ہیں ان کی جو ادائیں ہوتی ہیں، جو حکم ہوتا ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، جو حدیثیں ہیں، اس پہ عمل کرنا. یہ وہ چیز ہے جو ہمیں اس جگہ پہ لے کے آتی ہے کہ ہم سچے محبت کرنے والے ہیں. سچے اور نبی میں یہی فرق ہوتا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ جو ہماری زندگی ہے، جب پیر صاحب آئے تو میں ان سے مذاق کر رہا تھا کیونکہ الیکشن کا موسم ہے، تو میں نے کہا پیر صاحب آپ مانچسٹر کمپین کے لیے کب آئیں گے؟ تو پیر صاحب نے کہا کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ دنیا کے جو لوگ ہیں وہ آخرت کے لیے لے کے ٹھیک کریں. یہ پیر صاحب کا جواب ہے. تو یہ وہ چیز ہے کہ جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں کہ ہمارا جو عمل ہے وہ جس طرح بچوں کے ساتھ پیش آتے تھے، جس طرح اپنے بیویوں کے ساتھ پیش آتے تھے، جس طرح وہ اپنا کام کرتے تھے، ہر وہ عمل جو ہے ہمارا اس طرح ہونا چاہیے. پھر یہ ہوگا کہ جب قیامت کے روز ہم ملیں گے ہمیں شرمندگی اٹھانی پڑے گی. یہی وہ اپیل ہے آپ سے بھی، یہ میرے لیے بھی ہے اور آپ کے لیے بھی ہے. ہمیں سچا مسلمان بننا ہے. اگر ہم سچے مسلمان ہوں گے تو جو چیز آپ دنیا میں دیکھ رہے ہیں یہ نہیں ہوگی. یہ کمی ہے ہمارے اندر، اس لیے جہاد کریں. آپ جس طرح رخ کر کے دیکھ لیں مصیبتیں ہیں، مشکلات ہیں. بس اسی پہ میں بات مختلف کرتا ہوں کہ مجھ سے زیادہ عالم یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، مجھ سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. میں ہوں کہ درمیان اور آپ میں ہر نہیں ہونا چاہتا، شروعات سے یہی کرتا ہوں. آپ میرے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ مجھے بھی تکلیف دے کہ سچا مسلمان بن سکوں، اور میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو سخت تکلیف دے. آخر دعا الحمد للہ رب العالمین. غلط قارئین کی حمایت نہ کریں. بارہ آپ کی گفتگو کا جو خلاصہ ہے میں ان اشعار میں پیش کرتے ہوئے آنے والے دوست کو صدا دیتا ہوں کہ یہی ہے علم، کہ علم و ادب حضور سے، یہی ہے علم کہ علم و ادب حضور سے، یہی ہے علم کہ علم و ادب حضور سے ہے. میرے قلم میں تحرک کا ڈھب حضور سے، یہی ہے علم کہ علم و ادب حضور سے ہے. میرے قلم میں تحرک کا ڈھب حضور سے ہے. اور شہزادہ غوث ورا پہ نظر جما لیجیے اور شیر میرے سماعت کیجیے. کہہ رہا ہوں حضور نسل کی پاکیزگی کے ضامن ہیں، نسل کی پاکیزگی کے ضامن ہے. کبھی کبھار کا یہ سوال سنا حضور نسل کی پاکیزگی کے ضامن ہے. حسب نسب سے ہے نسب حضور سے، حسب نسب سے ہے، حسب نسب سے ہے لیکن نسب حضور سے ہے. اور وقت کی تنابیں کھینچی ہیں آخری شعر پڑھتا ہوں. نور کی برسات کے روئے روان سے آرٹس کے چیئرمین جناب چودھری عابد اقبال صاحب دوستوں کے ہمراہ تشریف لائے. کہہ رہا ہوں نتیجہ دے رہا ہوں اس مصرے میں، یہی ہے علم کہ علم و ادب حضور سے ہے. میرے قلم میں تحرک کا ڈھب حضور سے ہے. حضور نسل کی پاکیزگی کے ضامن ہیں. حسب نسب سے ہے لیکن نسب حضور سے ہے. نماز روزہ حج و زکات عدل و جہاد
تقریر تو سن لو کہ سب حضور سے ہے۔ میں التماس گزار ہوں انہی جذبات کی ترجمانی کے لیے عالم اسلام کی انتہائی محترم ثنا خان، خوبصورت انداز و آواز کے مالک، وطن عزیز پاکستان کے شہر کراچی سے تعلق، آباب کے دلوں میں بسنے والے جناب بھائی محمد ریحان قریشی قاضی صاحب سے ملتمس ہوں، تشریف لائیں پوری سرشاری کے ساتھ اپنی کیفیات اور جذبات کے ساتھ حاضری کو حضوری کی منزل تک لے۔ قاضی صاحب کے اوپر شہزادہ آپ تشریف فرما ہے، دو سے تین منٹ کا وقت مجھے ملا ہے، آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں مبشر بھائی سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ساتھ میں آس پاس کی بارگاہ میں مل کے محبت کے ساتھ مل کے محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود شریف پڑھیے پڑھیے صلی اللہ علیہ
شيخ